جو تعلیم برایا مجھے اسی تصدیق جو موضوع ہے علم دی دولت جناب اعلی علم وہ خزانہ ہے جن چوری جو کو کو ڈرپ نہ ہوتا ہے بلکہ علم وہ خزانہ ہے جے کی چتروں پچھے اترو ہی بدل ہوتا ہے جناب اعلی وہ علم ہی ہے جو انسان کے صحیح معنی میں